شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کا سائنسی علوم پر مہارت شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کی انجینئرنگ اور ریاضی پر زبردست مہارت تھی کہ آج اتنی ترقی کے باوجود دنیا ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی بطور مثال ایران میں مسجد چہل ستون ہے جس کے بیس ستون دریا کے کنارے اس طرح بنائے گئے ہیں کہ جب آپ سامنے کھڑے ہو کر دیکھیں تو چالیس ستون نظر آتے ہیں بیس ستونوں کا عکس کچھ اس انداز سے دریا پر پڑتا ہے کہ پورے چالیس ستون ایک جیسے نظر آتے وہ پوری مسجد شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کی تیار کردہ ہے اسفہان میں تین پل ہیں ان میں سے ایک پل شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ نے اپنی نگرانی میں بنایا تھا اس کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ لوگ سمجھ لیں گے جو دریا کے بہاؤ کو جانتے کہ دریا جب بہتا ہے تو درمیان میں اور کنارے میں ایک جیسا بہاؤ نہیں ہوتا بیچ میں زیادہ بہاؤ ہوتا ہے اور کناروں میں کم ہوتا ہے مگر یہ پل آج کل کا ڈیم یا بند نہیں یہ پل شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ نے اس طرح تعمیر کروایا کہ اس کے تینتیس دروازے ہیں جب سیلاب آئے طوفان آئے ا پانی کم ہو جائے عام دن ہوں تو ہر دروازے سے یکساں طور پر پانی نکلتا ہے یہ کوئی ڈیم نہیں یہ پانچ سو سال پہلے اپنے سامنے بنوا کر اپنی نگرانی میں اتنی مہارت کے ساتھ اس پل کو بنوایا تھا کہ آج تک لوگ اس مسئلے کو نہیں سمجھ سکے اسفہان میں ایک عمارت ہے اس کے دو مینار ہیں تیس اور پچاس فٹ کے ان میناروں کو آج تقریباً پانچ سو سال ہو چکے ہیں ان کی خوبی یہ ہے کہ اگر ایک مینار پر ایک آدمی چڑھے اور اس کے اوپر کھڑے ہو کر مینار کو ہلائے تو وہ ہلنے لگتا ہے اور اس کے تیس فٹ کے فاصلے پر اس کو ہلتا دیکھ کر دوسرا مینار خود بخود ہلنے لگتا ہے یہ شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کی انجینئرنگ کا کمال ہے پانچ سو سال گزر گئے اب تک اس کا راز معلوم نہیں ہو سکا یہ شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کا تیار کردہ مینار ہے اسی طرح اسفہان میں ایک حمام تھا اگرچہ انگریزوں نے اسے تباہ کر دیا مگر آج تک یہ ہمام شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کے نام سے مشہور ہے اس کی خوبی یہ تھی کہ ایران کی زیارات پر جانے والے جانتے ہیں کہ وہاں گھر پر نہانے کا رواج نہیں تھا اب تقریباً تیس سال پہلے سے گھروں میں غسل خانے بنانے کا رواج شروع ہوا ہے ورنہ پہلے نہ تھا خیر لوگ اس ہمام پر جاتے تھے نہانے کے لیے اس ہمام کی خوبی یہ تھی اس کا جو ذخیرہ ٹینک تھا اس میں پانی ہمیشہ گرم ملے گا کوئی گیزر بجلی وغیرہ نہیں ہمیشہ پانی گرم ملے گا آپ اس میں پانی بھر دیں چاہے سردی ہو یا گرمی ہو پانی آپ کو گرم ملے گا جب فتح شاہ کے زمانے میں انگریز یہاں پہنچے تو وہ بڑے حیران ہوئے کہ آخر یہ کیا ہے اور یہ ہمام جس میں بیسیوں نہانے کے لیے کمرے بنے ہوئے ہیں کا پانی اڑائی سو سال گزر گئے اب تک گرم ہے نہانے والوں کے لیے سردی کے موسم میں گرم پانی سے نہانا کتنا اہم ہے پھر ایک مرتبہ انہوں نے اس حمام کے ٹینک کو توڑا کہ دیکھیں اس کا راز کیا ہے توڑا تو دیکھا کہ اس کے نیچے فقط ایک مشل جل رہی ہے اور اس مشل کو اتنے کمال کے ساتھ اس اینگل اور زاویے پر لگایا گیا کہ جس کی وجہ سے اڑائی سو سالہ زرخیز پانی گرم رہتا چلا آ رہا تھا انگریز اس راز کو نہ پا سکا مگر اب اس کا راز معلوم ہوا ہے کہ اسفہان کے گندے پانی سے جو گیسیں پیدا ہوتی تھی اسے شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ نے اس طرح سے ہمام کے نیچے سے گزارا تھا کہ اس کی گیس ہمام کا پانی گرم کرنے کا ایندھن تھی یہ شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کی اپنی نگرانی میں تیار کردہ ہمام تھا یہ ہمارے علماء کا مختلف علوم پر مہارت کا ایک ادنا ثبوت ہے یہی شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ انہوں نے نجف کے اندر جو روزہ امیر المومنین علیہ السلام تعمیر ہوا تھا اس میں گہرا حصہ لیا تھا شاہ عباس نے اپنی حکومت کو بڑھایا یہاں تک کہ بغداد نجف اور کربلا پر اس کا قبضہ ہو گیا اور قبضہ ہونے کے بعد مسومین علیہم السلام کے روزوں کی تعمیر کا کام شروع ہوا نجف اشرف میں شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ نے امیر المومنین علیہ السلام کے روزے کی تعمیر میں بہت زیادہ حصہ لیا اور اس روزے کے اندر انجینئرنگ کے بہت سے کمال آپ کی وجہ سے ہے لوگ زیارت کر کے آ جاتے ہیں انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا یہ پانچ سو سال پہلے کی بات ہے شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ نے امیر المومنین علیہ السلام کے روزے کو اس طرح تعمیر کروایا مثلاً سب سے پہلے تو اس کے اندر یہ خوبی ہے کہ جب کبھی سردی ہو یا گرمی جاڑا ہو یا برسات نجف میں جب بھی سورج نکلتا ہے اس کی پہلی کرن روزہ امیر المومنین علیہ السلام پر آ کر پڑتی ہے مولا کائنات کے قدموں میں سورج پہلے سجدہ کرتا ہے پھر نجف میں طلوع ہوتا ہے اس خوبی کے ساتھ روزہ کو تعمیر کروایا گیا کہ جب بھی سورج نکلے گا اس کی پہلی کرن روزہ پر پڑے گی اس کے علاوہ حرم کے صحن کی جو دیواریں ہیں ان کو اس خوبی سے بنایا گیا کہ چاہے گرمی ہو یا سردی نماز ظہر کا وقت تو ہمیشہ آگے پیچھے رہتا کبھی بارہ کبھی بارہ بیس بارہ تیس بارہ پینتالیس بجے اس سہن کی دیوار کو اس مہارت سے بنایا گیا ہے کہ سردی ہو یا گرمی دیوار کا سایہ زمین پر آتا ہے ظہر کا اول وقت ہو جاتا ہے کوئی بھی موسم ہو کیسا بھی موسم ہو اس انداز اور اس اینگل سے اسے بنایا گیا ہے اس دیوار کا سایہ زمین پر آئے گا سمجھ لیجیے زہر کا وقت شروع ہو گیا یہ شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کی انجینئرنگ کے چند نمونے ہیں